فرقہ واریت سے بالاتر محفل سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکم دسمبر 2017 بروز جمعۃ المبارک بعد از عشاء بڑے تزکو احتشام سے منعقد ہو رہی ہے انشاءاللہ، جس میں ملک بھر کے مشہور قراء کرام، نعت خواں، مقررین تشریف لا رہے ہیں، جیسے کہ خطیب عوام بلبل قرآن حضرت مولانا قاری بنیامین عابد صاحب اور مبلغ اسلام محبوب عوام حضرت مولانا قاری محمد یعقوب صاحب فیصل آبادی، بامقام مرکز الحرمین گلشن حرم پل عبداللہ سمندری روڈ فیصل آباد، اہل اسلام سے شرکت کی پرزور اپیل ہے۔ رابطہ قاری یوسف یعقوب 03-00-976-0320، قاری عبدالحفیظ 03-00-666-1639۔